ویلکم بیک. ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں. آپ کو لاہور سے ہم خبر سے اپڈیٹ کریں کہ لاہور میں آئے روز فائرنگ کے واقعات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. انسانی زندگیاں خطرے میں پڑ گئیں. پنجاب پولیس بگڑے نوجوانوں کو نکیل ڈالنے میں بری طرح ناکام نظر آتی ہے. شہر میں فائرنگ کے ایک اور واقعے کی فوٹیج وقت نیوز نے حاصل کر لی ہے. اب اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر بھی یہ فوٹیج ملاحظہ کر سکتے ہیں. لاہور سے آپ کو ہم خبر سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ لاہور میں آئے روز فائرنگ کے واقعات میں مسلسل اضافہ دیکھا جا رہا ہے. انسانی زندگیاں خطرے میں پڑ چکی ہیں, جبکہ پنجاب پولیس بگڑے نوجوانوں کو نکیل ڈالنے میں بری طرح سے ناکام ہو گئی ہے. شہر میں فائرنگ کا ایک اور واقعہ جو ہے وہ پیش آیا اور اس کی فوٹیج وقت نیوز نے حاصل کر لی ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ وقت نیوز مرزا رمضان بیگ سے. جی مرزا رمضان بیگ. جی اسما, بالکل لاہور شہر میں آئے روز فائرنگ کے جو واقعات میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. لاہور کی کوئی ایسی سڑک, کوئی ایسی شارع ایسی نہیں ہے جہاں پر منچلے سرعام فائرنگ نہیں کرتے. آئے روز کے یہ واقعات میں اضافہ دیکھنے میں نظر آ رہا ہے, جبکہ لاہور پولیس ایسے واقعات کو روکنے میں مکمل طور پر ناکام نظر آ رہی ہے. دوسری جانب دیکھا جائے تو سی سی ٹی وی فوٹیج میں بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ منچلے سرعام سڑکوں پر فائرنگ کرتے نظر آ رہے ہیں, جبکہ کیو ایس اس طرح کے باوجود بھی یہ منچلوں کو گرفتار نہیں کیا جا رہا. اس سے صاف اور واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ لاہور پولیس ایسے ہوائی فائرنگ کرنے والے جو افراد ہیں ان کو پکڑنے میں مکمل طور پر ناکام ہو گئی ہے. ایکشن پلان کے تحت بھی اگر کیا جائے تو جتنے بھی آئے روز واقعات پیش آ رہے ہیں اس میں لاہور پولیس کسی بھی ملزم کو گرفتار کرنے میں کامیاب ہوتی دکھائی نہیں دے رہی. آج بھی یہ فائرنگ کا جو واقعہ پیش آیا اس میں بھی ابھی تک پولیس کسی بھی منچلے کو یا کسی بھی شخص کو گرفتار نہیں کر سکی, جس سے واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ ڈی اے جی پریشر اور سی سی کے لاہور مکمل طور پر ایسے واقعات کو روکنے میں ناکام نظر آ رہی ہے. پولیس کسی بھی نوجوان کو پکڑنے میں ناکام نظر آتی ہے. مرزا رمضان بیگ نمائندہ وقت نیوز ہمیں لاہور سے تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے.